शौकत साहब, ड्यूरिंग द ट्रायल आप पे भी बड़े संगीन किस्म के इल्जामात लगे, किरदार कुशी भी हुई, वो कितना मुश्किल वक्त था? मुश्किल वक्त था, बहुत मुश्किल वक्त था, लेकिन मुझे हमें अपनी बेटी पे 100% जो है यकीन है, और वो बहुत नेक बच्ची थी, तो हमें इस लिहाज से हमें पूरा इत्मीनान था कि हमारी बेटी जो है वो कोई ऐसे स्टेज में मुलविस नहीं होगी, ठीक है ना। और ये जो चीज़ें प्रूव भी हो गई कि जो CCTV और दूसरी चीज़ों से कि उसका जो है उसको जो है होस्टेज रखा गया, उसको डिटेंशन में रखा गया, होस्टेज रखा गया, और ज़बरदस्ती। और इन्होंने एक मिसाल भी दी थी कि आप मेरे ऑफिस में आते हैं, घर में आते हैं मेहमान, और मैं आपको होस्टेज रख लेता हूँ, तो ये तो आप जो है खातून क्या करेगी, ठीक है ना। कितने ऐसे जो है एक जो खातून है जिसके पास जो घर में भी आते हैं उसका तो एक हैंड बैग होता है और कुछ नहीं होता है, इसी वो बोलते हैं कि लगेज था, ये वो था, एक लेडीज हैंड बैग हो जाता है, हर लेडी कैरी करती है, वो कुछ नहीं था। CCTV वगैरह सब कुछ प्रूव हो गई है, तो इंशाल्लाह दुआ करें जल्द फैसला होगा। शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, आप सब लोग बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस डे 1 से मैं रिपोर्ट कर रही हूँ। जिस दिन ये खबर आई थी उस दिन से लेके अब तक बीच में फिर गैप्स इसलिए आए क्योंकि अदालती कार्रवाई, ट्रायल चल रहा था। अब ट्रायल जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ और अब फैसले की घड़ी आन पहुँची, और 24 फरवरी को ये महफूज किया हुआ फैसला जो है वो सुना दिया जाएगा। आपने अभी सुना कि क्या कहा शौकत मुक़द्दम साहब ने अपनी बेटी के हवाले से। यकीनन ये बाप के लिए एक बहुत ही कड़ा वक्त था, ये बहुत ही तकलीफ दे वक्त था कि एक तो जान से प्यारी बेटी जो है वो जान से गई, और उसके बाद खड़े होकर उसको डिफेंड करना। अगले ही रोज़ से शौकत मुक़द्दम, अगले ही रोज़ क्या कहें, उस ही दिन से जब कत्ल का उन्हें पता लगता है, उस ही दिन से शौकत मुक़द्दम अपनी बेटी की तदफीन को कहें कि कितनी मुश्किल से उन्होंने अटेंड किया। हर जगह हर मौके पर वो मौजूद थे, कभी थाने में, कभी अदालतों में, और एक अदालत नहीं, कभी एक अदालत से दूसरी अदालत, दूसरी अदालत से तीसरी अदालत। और वहाँ पे हम रिपोर्टर्स जो वहाँ मौजूद होते थे, जो देखते थे मनाजिर, जिनको बयान करते थे, आप यकीन करें इतनी तकलीफ़ होती थी कि एक बाप के लिए अपनी बेटी के लिए इंसाफ मांगना कितना एक मुश्किल है पाकिस्तान में। उनकी तो फिर कुछ पहुँच थी, तो उन्होंने फिर भी इस मामले को जहाँ तक उठाया और साबित कदम खड़े रहे उनके घर वाले अपनी बेटी से मोहब्बत में। लेकिन हर एक के बस में ये नहीं होता। हमारे निज़ाम इंसाफ पर एक बहुत बड़ा सवाल है। अच्छा, अब यहाँ पर हम निज़ाम इंसाफ की तरफ इस तरफ देख भी रहे हैं। हम चाहते हैं कि इस केस का फ़ैसला वो हो जो आवाम चाहती है। 24 फरवरी को अब मुल्ज़िमान की किस्मत का फ़ैसला सुनाया जाएगा। इसमें वो तमाम लोग होंगे जिसमें ज़ाहिर जाफ़र होगा, ज़ाकिर जाफ़र, इस्मत आदम जी, उसके बाद वो मुलाज़मीन, वो थेरेपी वर्क पाक के मुलाज़मीन, वो तमाम लोग जो फैसिलिटेटर्स हैं, और पूरी कौम के लिए एक मैसेज जाएगा कि अगर आप कहीं जुल्म को होते देखें तो आप जुल्म का हिस्सा ना बने, बल्कि जुल्म को रोकने वालों में बने। अगर आप वहाँ मौजूद थे, वो सब कुछ देख रहे थे, आप खामोश रहे, तो आप उसमें शामिल हाल हैं। तो इस चीज़ का अब इदराक सबको हो जाना चाहिए। जितना एक ये केस उठा है, अल्लाह करे कि लोगों तक ये पैगाम पहुँचे और लोगों की आंखें खुलें और लोगों में ये आगाही की वजह बने, उनके अंदर शऊर की वजह बने। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस केस में बेसिकली क्या हुआ है। मुकदमा, ये जो शौकत मुक़द्दम साहब के वकील हैं शाखावर एडवोकेट, उनके दलाइल, वकील शहजाद कुरैशी के दलाइल जो थेरेपी वर्क्स के मुलाजमीन के वकील हैं, उन सब के दलाइल जो है वो अब मुकम्मल हो गए। अब शहजाद कुरैशी साहब ने ये कहा कि ये जो इस्तगासा का केस है ना, ये एक मनगढ़ंत केस है, झूठ पर मबनी है, मेरे मौकिलीन को फंसाया गया है, थेरेपी वर्क्स के मुलाजमीन को बाइज़्ज़त बरी किया जाए। हर एक का जो वकील है उस सब ने आखिर में फ़ाइनली ये कहा है। जिस तरह एक जो थेरेपी वर्क पाक के ताहिर ज़हूर है CEO, उनके वकील ने वो बाकायदा मैसेज चलाया, सुनाया पढ़ के कि कहा जा रहा है ज़ाकिर जाफ़र की तरफ से कि मेडिकल इंटरवेंशन करनी है, हमारे घर जाओ, तो इस बुनियाद पर कि हमारे मौकिल को छोड़ा जाए क्योंकि इनका तो कसूर नहीं है। तो मेडिकल इंटरवेंशन के लिए उन्होंने टीम को भेजा था। हर एक ने यही बात की है। लेकिन अब आ जाते हैं अच्छा, असद जमाल जो हैं, जो कि इस्मत आदम जी के वकील हैं, उन्होंने भी यही बात की है कि ऐसा नहीं कहा जा सकता कि वो चाहती नहीं थी उसको बचाना। अगर उनको मालूम भी होता तो ऐसा हरगिज़ नहीं था कि वो नहीं चाहती होंगी उसको बचाना। तो हर एक ने अपने अपने मौकिल को बचाने के लिए बातें की हैं। अब मैं आ जाती हूँ शाखावर की तरफ। शाखावर जो कि वकील है शौकत मुक़द्दम के, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि पुलिस ने तमाम शवाहिद इकट्ठे किए, इस्तगासा के 19 गवाहान पेश हुए, सबूत मंजर आम पर लाए गए। 20 जुलाई के बाद जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ी, मुल्ज़िमान का किरदार सामने आता रहा, नॉमिनेट होते रहे। ये कहते हैं कि केस में जालसाजी हुई है,
ٹھیک ہے. شوکت مقدم صاحب کے جو وکیل ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو دوسری پارٹی وہ کہتے ہیں کہ کیس میں جعلسازی ہوئی ہے, فیبریکیٹڈ چیزیں شامل کی گئی ہیں. اگر واقعی ایسا ہے تو ٹرائل کے دوران پورا کیس چلتا رہا. اگر فیبریکیشن کو کسی فارم پر اگر انہیں لگ رہا تھا کہ فیبریکیشن ہے, بنایا گیا ہے کیس, تو کسی بھی موڑ پر کیوں چیلنج نہیں کیا گیا, حالانکہ ان کے پاس قانونی آپشن موجود تھا. پھر شاہ خاور صاحب نے, اچھا میں آپ کو بتاؤں یہ فائنل دلائل تھے شاہ خاور صاحب کے. اس سے پہلے جو ذاکر جعفر کے وکیل تھے یا جو ظاہر جعفر کے وکیل تھے, خاص طور پہ انہوں نے جو عجیب و غریب کہانیاں ڈالی تھی, یعنی کہ ڈرگ پارٹی یہاں پر ہوئی, نور مقدم نے نشہ کیا ہوا تھا, انہوں نے یہ کہا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو غیرت کے نام پہ قتل ہے. یہ 3 ایسی عجیب و غریب منطقیں پیش کی گئی جس پہ پوری عوام جو ہے وہ بلبلا اٹھی تھی کہ یہ کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان کا بھی جواب جو ہے شاہ خاور صاحب نے دیا, وہ بھی ذرا آپ سن لیجیے گا. اچھا, شاہ خاور صاحب نے ظاہر جعفر کے سوال نمبر 22 کا جواب دیا, جس میں ملزم نے نور پر الزام لگایا تھا کہ وہ ڈرگز لیتی تھی, گھر میں پارٹی تھی, وہ ڈرگز لے کر آئی تھی وغیرہ وغیرہ. تو شاہ خاور صاحب نے کہا کہ ملزم ظاہر اس بیان میں خود ہی مان رہا ہے کہ اس کے بیڈ روم میں ہی قتل ہوا ہے, پہلی بات. اس کے گھر میں قتل ہوا ہے, دوسری بات. پھر انہوں نے کہا تھراپی ورکس والے بھی 80% پولیس کے مقدمے کو سچ ثابت کر رہے ہیں کہ گھر میں قتل ہوا. جب ہم گئے تو ظاہر وہاں پر اکیلا تھا, باقی ڈرگ پارٹی والے لوگ کدھر تھے؟ CCTV کیمرے میں وہ ڈرگ پارٹی کے لوگ کیوں نہیں نظر آتے؟ اچھا, اس کے علاوہ اگر گھر میں ڈرگ پارٹی ہوئی تو دوسرا کوئی بندہ تو وہاں ہونا چاہیے تھا. یہ بھی شاہ خاور صاحب نے بات اٹھائی. انہوں نے پھر یہ کہا کہ یہ سب خیالی کہانی ہے, گھڑی گئی ہے. ظاہر جعفر نے خود کو بچانے کے لیے یہ من گھڑت کہانیاں جو ہیں یہ بنائی ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ان کی 342 کی جو سٹیٹمنٹ اور تھی, اس سے پہلے کوئی اور سٹیٹمنٹ تھی, لیکن ذوالقرنین ایڈوکیٹ کی جانب سے جو فائنل آرگیومنٹ کیے گئے اس میں انہوں نے غیرت کے نام پر قتل قرار دینے کی کوشش کی. یہاں پر ایک بار پھر کہانی کو تبدیل کر دیا گیا, یعنی کہ پہلی سٹیٹمنٹ اور دوسری سٹیٹمنٹ اور اب سٹیٹمنٹ غیرت کے نام پر قتل ہے. اور آپ کو یاد ہی ہے کہ متعدد مقامات پر ظاہر جو ہے وہ اس بات کا اقرار کرتا رہا کہ ہاں میں نے قتل کیا, مجھے مار دو, یہ اس بات کا اقرار کرتا رہا. پھر اس کو جب ذہنی مریض ثابت کرنے کے لیے وہ جو ثبوت دیے گئے, FIR دی گئی کہ جی یہ دیکھیں یہ تو مار پیٹ کر رہا تھا, یہ ذہنی طور پہ ٹھیک نہیں ہے, پھر یہ ڈرگز لیتا تھا, یہ ذہنی طور پہ ٹھیک نہیں ہے, تو میڈیکل بورڈ نے باقاعدہ بیٹھ کے کہا کہ نہیں, ظاہر جعفر مینٹلی بالکل فٹ ہے, فٹ فار دس ٹرائل. اچھا, اس کے بعد شوکت مقدم صاحب کے وکیل جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے پھر ایک اور کہانی بنائی تھی. اچھا, یہ جو تیسری ایک بات کہی گئی تھی کہ نور ڈرگز لیتی ہے, اس کے اوپر بھی انہوں نے بڑی اچھی دلیل دی. انہوں نے کہا کہ نور کے سٹمک میں جو فلوئڈ موجود ہے وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر آپ سرچ کر لیں تو جانا جا سکتا ہے کہ یہ فلوئڈ جو ہے یہ ڈرگ استعمال کرنے والے شخص کے اندر پایا جاتا ہے. تو اب شاہ خاور صاحب کے وکیل نے یہ کہا ہے, شاہ خاور صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ جو فلوئڈ اس کے سٹمک پہ پایا گیا تھا یہ ایک ایسا فلوئڈ ہے جو سٹریس کی وجہ سے بنتا ہے, ٹرامے کی وجہ سے بنتا ہے. جس وقت نور کو قید رکھا گیا تھا, اس پہ ظلم و ستم ہو رہا تھا, اس کو جانے نہیں دیا جا رہا تھا, اس کو مارا جا رہا تھا, تو وہ ٹراما کی کنڈیشن میں تھی, وہ سٹریس کی کنڈیشن میں تھی, کیونکہ ایک انسان کا قتل ہو رہا تھا اور یہ وجہ بنتی ہے اس فلوئڈ کے بننے کی. تو شاہ خاور صاحب نے اس عدالت کو کچھ حوالے بھی اس حوالے سے پیش کیے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملزم افتخار کو نامزد کرنے کا ہمیں کوئی شوق نہیں تھا, نہ ہی شوکت مقدم کی اس سے کوئی ذاتی دشمنی ہے, لیکن جس دن یہ واقعہ پیش آیا وہ اگر نور کا راستہ نہ روکتا تو شاید آج نور دنیا میں موجود ہوتی, اس کا قتل ہی نہ ہوتا اگر وہ اسے باہر جانے دیتا. اس کے علاوہ جمیل بھی بچا سکتا تھا, وہ وہیں پر موجود تھا, لیکن اس نے کوئی کوشش نہیں کی. جان محمد جو کہ ڈرائیور تھا اس پر بھی یہ الزام ہے کہ وہ چاہتا تو بچا سکتا تھا, یعنی 2 جو ملازمین ہیں وہ بچا سکتے تھے, انہوں نے بچایا نہیں. تیسرا جو ہے وہ روکنے والا تھا, اس نے روکا. اگر وہ جانے دیتا, بھاگنے دیتا, اس کو کوئی فیسیلیٹیٹ نہ بھی کرتا, اس کو روکتا نہیں, تو وہ بچ سکتی تھی. تو ان تینوں ملازمین کے حوالے سے شاہ خاور صاحب کا یہ کہنا تھا. پھر انہوں نے کہا کہ جب نور مقدم گھر آئی تو اس کے ہاتھ میں صرف ایک ہینڈ بیگ تھا, جو یہ کہا گیا ظاہر جعفر کی طرف سے شروع میں کہ وہ میرے ساتھ جانا چاہتی تھی, مجھے کہتی تھی مجھے اپنے ساتھ لے کے جاؤ, میں باہر جا رہا تھا, مجھے کہتی تھی مجھے ساتھ لے کے جاؤ, تو کوئی تو سامان اس کے پاس ہوتا, لیکن نہیں تھا, اس کے پاس ہینڈ بیگ تھا. یہ ساری جھوٹی اور من گھڑت کہانی ہے. اس کے علاوہ نور کے پاس کوئی بھی چیز موجود نہیں تھی. تو جناب یہ تمام تر اس کیس کی ابھی تک کی ہیرنگ ہے, اور سب کی نظریں اس کیس کی طرف لگی ہیں, انصاف کی طرف سب کی نظریں لگی ہیں, اور سب چاہتے ہیں کہ نور کو انصاف ملے. اور یقیناً فیصلہ جو ہے, جیسا کہ نور کے والد بہت ہوپ فل دکھائی دے رہے ہیں, ہم بھی ہوپ فل ہیں. بے شک اس کیس میں بڑے ٹوسٹ اینڈ ٹرنز آئے, بہت سی کوششیں کی گئی,
ایک بہت بڑا خاندان ہے جیسا کہ تعلق ہے ظاہر جعفر کا. میڈیا والوں کو برا بھلا کہا گیا. ہماری روز کی رپورٹنگ کے اوپر جو دوسری پارٹی ہے اس کی طرف سے انگلیاں بھی اٹھائی گئیں. لیکن ہم دعا کرتے ہیں اللہ کرے نور کو انصاف ملے اور اس کی ذات پر جو الزامات لگے ہیں ان سب کو دھویا جا سکے. مجھے مہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.